कलाम में लिखा है यीशु उनके दरमियान आया और कहा तुम्हारी सलामती हो। तो ये तो एक अदाब है मसीहत के कि हम भी जब किसी से मिले तो कहिए आपकी सलामती। तो आज हम मुकद्दस कलाम में से जिस मौजू पर थोड़ी देर के लिए बात करेंगे, वक्त गुजरता जा रहा है और अब अनकरीब तकरीबन कुछ दिनों के बाद 2025 का सूरज हमेशा के लिए क्या हो जाएगा, गरूब हो जाएगा और फिर एक नया सूरज, एक नया साल 2026 का सूरज क्या होगा, तुलू होगा। और मेरे दिल में ये बात थी कि आस्ता आस्ता उसकी तरफ आगे बढ़े और आज इस मौजू पर बात करें कि क्या आप और मैं जो मसीही हैं इस वक्त यहाँ मौजूद हैं और अगर हमसे कुछ जानना चाहे हम खुदा को कैसे राजी करें। दुनिया में हमें लोगों के साथ जिनके साथ आप वक्त गुजारते हैं तो फिर आदाब पता लग जाते हैं, मैनर्स आ जाते हैं। इस शख्स को राजी कैसे किया जाए। आप जिन टीचर्स के साथ वक्त गुजारते हैं, डॉक्टर साहब जिन स्टूडेंट्स के साथ वक्त गुजारते हैं, जिन दोस्तों के साथ वक्त गुजारते हैं, जिन ऑफिसर्स के साथ वक्त, तो आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया हो जाता है उनके बारे में सुनकर पूछकर कि इनको राजी कैसे किया जाए। तो क्या कोई बताएगा कि आम तौर पर कैसे किसी को राजी किया जाता है? कोई तजर्बा, हाँ, तारीफ करके हाँ, ये एक बात बटरिंग, वेरी गुड, लोग खुश होते हैं। मैं अफजाल भाई की तारीफ करूं, अफजाल भाई आप बड़े खूबसूरत हैं, अफजाल भाई यकीनन इससे क्या होंगे, इससे खुश होंगे। मैं कहूं डॉक्टर साहब आज की तारीख में भी आप वैसे के वैसे 18 साल के जवान नजर आते हैं, देखो खुश हो गए ठीक है। तो ये एक अंदाज है, अगर आपने किसी को क्या करना है, खुश करना है, तो ये एक तरीका है। अब वो बंदा ठीक वैसे शायद उस पैमाने या मियार पर पूरा उतरता है या नहीं, लेकिन आप कहते हैं जारी भाई आप बहुत अच्छा बजाते हैं, शारून भाई आप ये तो वैसे अच्छा गाते भी हैं और बजाते हैं, लेकिन कुछ वो ज्यादा से ज्यादा अगर दिखा दिया जाए तो फिर वो आप राजी करने के लिए बात कर रहे हैं, खुश करने के लिए। और इसके अलावा वो तोहफा देना किसी को खुश करता है। आप किसी को कोई तोहफा दे तो वो क्या हो जाता है, खुश हो जाता है। और मुकद्दस कलाम में लिखा भी है वैसे तोहफे से आप भी खुश होते हैं। सो एक तरीका तो ये हो गया। और एक शख्स वो भी बड़ा लोगों को अच्छा लगता है कि आप उसे जो भी कहे ना तो वो कहे ये सर तुसी की कह रहे हो, वो ठीक कह रहे हो। सो लोगों को हाँ मिलाने वाले लोग बड़े क्या लगते हैं, जो आपको फॉलो करें, जो आपके पीछे चले। वैसे कहते हैं कि बेटियों के बारे में कहा जाता है उन्हें वो अच्छा लगता है जो उनकी तारीफ करे, और मर्दों के बारे में कहा जाता है उन्हें वो अच्छा लगता है जो उन्हें फॉलो करे, मतलब उसके पीछे चले। वो जेडी गल कहे वो आपको जो ठीक है, मर्दों को वो अच्छा लगेगा। और बेटियों के बारे में कहा जाता है कि जो उनकी हर बात में तारीफ करे वो उन्हें क्या लगेगा, अच्छा है। सो ये दुनियावी अंदाज है जिससे हम किसी को क्या करते हैं, खुश करते हैं। लेकिन क्या हमें पता है कि खुदा को खुश, खुदा को राजी, खुदा को कैसे मनाया जाए। अब खुदा को अगर राजी करना है तो एक आयत में चाहता हूं मुकद्दस कलाम में से पढ़े। मुकद्दस गिनती की किताब खोलेंगे और मैं चाहूंगा उसका 14वां बाब, मुकद्दस कलाम में से मुकद्दस गिनती की किताब उसका 14वां बाब और उसकी 8वीं आयत हम आज मुकद्दस कलाम में से जानने वाले हैं। जी, अगर खुदा हमसे राजी रहे, अगर खुदा हमसे राजी रहे वो हमको उस मुल्क में पहुंचाएगा, वो हमको उस मुल्क में पहुंचाएगा, और वही मुल्क जिसमें दूध और शहद बहता है हमको दे देगा। ये वो मुल्क है जहां पर दूध और शहद बहता है। अब यहां पर बात हो रही है, ये अल्फाज है यशुआ और लिखा कालिब, ये दो खास लोगों के अल्फाज हैं। किस किस के? यशुआ के और कालिब के ये अल्फाज मालूम होते हैं जो ये कह रहे हैं अगर खुदा हमसे राजी है तो हमें वो मुल्क देगा जहां पर दूध और शहद बहता है। अब मुआजरा पहले इस कहानी को अगर समझ जाए तो फिर हमें समझ आएगी कि असल में हुआ क्या। हुआ ये कि खुदा मुल्क मिस्र की गुलामी से अफजाल भाई लोगों को क्या करके आया, निकाल के लाया।
اب جب غلامی سے وہ نکال کے باہر آ گئے ہیں، اب کلام کہتا ہے آگے کنعان کی سرزمین ہے، اور اس جگہ میں داخل ہونے سے پہلے ایک خیال وہاں پیش آتا ہے. اب دیکھیں بڑی تعداد ہے اور لوگ ملک کنعان میں جانا ہے. لوگوں نے کہاں داخل ہونا ہے؟ اب ملک کنعان میں نئے ملک میں جانا ہے. تو ڈاکٹر صاحب اب ملک کنعان میں جانے سے پہلے لکھا ہے کہ ڈیسائیڈ یہ کیا گیا کیوں نہ اس ملک کے بارے میں پہلے تھوڑا حال اس کا کیا کرے، دریافت کر لیں. مطلب اس کی لوگ کیسے ہیں، طاقت کیسی ہے، شہر مضبوط ہے، کمزور ہے، فورس زیادہ ہے، کم ہے، زمین زرخیز ہے یا غیر آباد ہے، وہاں پر لوگوں کی تعداد، تو ایسی چیزیں ساری پتہ کی جائیں. اور کلام میں لکھا ہے ہر قبیلے میں سے کتنے لوگ چنے گئے؟ کتنے لوگ چنے گئے؟ ایک. مطلب 12 قبائل اور لوگ بھی کتنے چن لے گئے؟ 12. اب 12 لوگ چنے گئے. اب ایک میں آپ سے اگر سوال کروں تو یہ ایک مشکل بھی ہو سکتا ہے، لیکن سیکھنے کے لیے میں چاہتا ہوں یہ پتا ہو کہ یہ آئیڈیا کس نے دیا تھا کہ اوتھوں دی جاسوسی کریے. مطلب یہ 12 جاسوس کے طور پر جو لوگ بھیجے جائیں گے، یہ آئیڈیا کہاں سے آیا؟ اوپر سے آیا، موسیٰ سے آیا، لوگوں سے آیا، ہارون سے آیا؟ کہاں یہ کس نے یہ کہا کہ 12 لوگ آگے بھیجو اور اس ملک کا کیا کرو، حال دریافت کرو؟ کون بتائے؟ یہ آئیڈیا لوگوں نے فلوٹ کیا. کنہاں نے؟ ڈاکٹر صاحب وہ لوگ جمع ہو گئے. وہ لوگ کا کیا اس سے پہلے خدا میں وہاں لے کر جائے، کیوں نہ وہاں پر لوگوں کو دیکھ لیا جائے وہ ملک کیسا ہے، طاقت کیسی ہے. یہ آئیڈیا خدا کا پلان نہیں تھا، یہ آئیڈیا کس کا تھا؟ یہ پبلک کا تھا، یہ عوام کا تھا. اور لوگ کی کہنا ہے جس جگہ خدا میں لے کر جانا چاہتا ہے وہ جگہ کیسی ہے، پہلے آگے لوگ بھیجتے ہیں. اور کتنے لوگ چنے گئے؟ 12. اب 12 لوگ وہاں گئے، اور 12 جب وہاں گئے تو لکھا ہے یہ 12 دن ایک دم واپس نہیں آئے. پیدل جانا تھا، پیدل واپسی آنا تھا، اور پھر کچھ جاسوسی بھی. کلام میں لکھا یہ گئے اور کتنے دن کے بعد واپس لوٹے؟ 40 دن کے بعد. اور آپ کبھی سوچے 12 لوگ آپ کے لیے آگے گئے ہیں کوئی بات دریافت کرنے، اور وہ واپس جب جیسے یہ 12 لوگ واپس آئے، یہ تو جیسے شور ہونا شروع ہو گیا کہ جو گئے تھے وہ رپورٹ لے کر آؤ، ان کی سنے. لوگ جمع ہو گئے، بندہ باہر کو آیا ہے دیکھی کی داس ہے. لوگ جمع ہو گئے اور انہوں نے پوچھا کیسا ملک ہے جو خدا میں دینا چاہتا ہے. اور بھائی ایک کے بعد ایک تعریف کرنے کے پل کیا کر دیے انہوں نے باندھنا. انہوں نے کہا وہ ملک ایسا ہے، وہ ملک ایسا ہے، وہ ملک ایسا ہے. اور پھر کہا دیکھو یہ وہاں کا پھل. اور کیا وہ ایک انگور کا گچھا کتنے لوگوں نے ہاتھ میں لیا تھا؟ 2 لوگوں نے آگے اور پیچھے کندھے پر اٹھایا اور کہا یہ وہاں کا پھل دیکھو. خدا جس جگہ میں لے کر جانا چاہتا ہے وہ واقعی ایسی جگہ ہے جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے. ایسی جگہ خدا نے. تو لوگ خوش. لیکن آہستہ آہستہ کہانی میں تبدیلی تب آئی، سارا منظر بدل گیا جب 12 میں سے 10 کیا ہو گئے؟ ایک طرف ہو گئے. انہوں نے کہا ہم اس ملک پر قابو یا قابض نہیں آ سکتے، ہم ان سے جیت نہیں سکتے. وہاں تو بنی اناق رہتے ہیں، وہاں تو قداور لوگ رہتے ہیں، ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. کلام میں لکھا یہ سننے کی دیر تھی تو لوگ ایک طرف 2 یشوا اور کالب اور ایک طرف کتنے 10. تو لوگوں نے یقین کن کا کر لیا؟ 10 کا. اور کلام میں لکھا ہے انہوں نے سوچا واقعی ایسا ہی ہے. اور کلام میں پھر یشوا اور کالب آگے آئے اور انہوں نے کہا دیکھو اگر خدا ہم سے راضی ہے تو ہمیں وہ ملک ضرور کیا کرے گا؟ دے گا. تو وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے آؤ کس کو راضی رکھے؟ خدا راضی رہے گا تو ملک ملے گا. تو وہ کہہ رہے تھے ناراض کس کو نہ کرو؟ خدا کو ناراض نہ کرو.
اور خدا ہمیں وہ ملک دے گا جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے، وہ دے گا ہمیں اس کو راضی. ٹھیک ہے، اگر خدا راضی ہے، وہ چاہتے تھے کوئی راضی ہو نہ ہو، وہاں بنی عناق رہتے ہو، وہاں جبار رہتے ہو، وہاں طاقتور لوگ رہتے ہو، ان کے پاس قوت زیادہ ہو، ان کے پاس طاقت زیادہ ہو، ان کے پاس لوگ زیادہ ہو، لیکن ایک بات صرف اور صرف یہ ہے، خدا کس کی طرف ہو؟ خدا ہماری طرف ہو، خدا ہم سے راضی ہو، یہ کافی ہے. تو مقدس کلام میں لکھا ہے کیا لوگوں نے یشوع اور کالب کی بات کو مانا؟ کلام میں کیا نہیں، وہ لوگوں نے نہیں. لوگ کہتے ہیں نہیں یہ تو مشکل ہے، 10 لوگ کہہ رہے ہیں کہ آگے ہم نہیں جا سکتے، اس کا مطلب وہ نہیں جا سکتے. اور لکھا ہے تب خدا نے ناراضگی کا اظہار کیا. اور یہاں پر 5 باتیں میں نظر آتی ہے جس کی وجہ سے خدا نے ملک کنعان میں جانے کے لیے ڈاکٹر صاحب جو لوگ نکلے 6 لاکھ مرد تھے. کتنے لاکھ؟ 6 لاکھ مرد. تو اس کا مطلب 6 لاکھ عورتیں اور پھر 12 لاکھ کم سے کم بچے، 24-25 لاکھ تو عام سی بات تھی جو نکلے. 20 سال سے اوپر 6 لاکھ مرد تھے. لیکن جب ملک کنعان میں جو داخل ہو سکے وہ کتنے ہو سکے؟ جو حقیقت میں 40 سال کے بعد پھر داخل ہو سکے وہ کتنے تھے؟ 20 سال سے اوپر کی عمر کے تو خدا نے کہا سارے مریں گے، کوئی آگے نہیں جائے گا. صرف آگے جائے گا تو کون جائے گا؟ یشوع، اور آگے جائے گا کالب، اور آگے جائے گا جی ہاں 20 سال کے جو نیچے ہوں گے وہ بڑے ہو جائیں گے تو وہ جائیں گے. گڈ، ابھی ٹھیک ہے. اچھا یاد رہے یہ جواب ٹھیک ہے، یہ بھی غلط نہیں. گڈ کہہ رہے ہیں جاری. اب اوپر اب ایک اور بائبل اسٹڈی کا کوشچن اور دے رہا ہوں تاکہ یہ اور سیکھ جائیں، یہ بھی ضروری ہے. آگے کیا عام طور پر سکھایا جاتا ہے؟ آگے گئے یشوع اور کالب، لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں کہ آگے گئے یشوع بھی، کالب بھی، اور ایک پورا قبیلہ بھی. کون سا؟ لاوی کا. کون سا؟ لاوی کا. اب آپ سوال کریں گے وہ بھی لاوی کا قبیلہ کیوں آگے گیا؟ کیونکہ لاوی کے قبیلہ لڑائی میں، جنگ میں لڑتا، انہوں نے کم لڑنا نہیں سی. اس لیے کلام میں کیا ہے وہ جو جنگ کے قابل ہے ان کی بات ہو رہی تھی، تو اس میں لاوی کا قبیلہ شامل نہیں ہے کیونکہ وہ جنگ میں لڑا نہیں کرتے تھے. اوکے، تو اس کا مطلب یشوع اور کالب آگے گئے اور اس کے علاوہ لاوی کا پورا قبیلہ. اب کلام میں لکھا ہے خداوند نے اس وقت یہ خاص طور پر کہا کہ اب کیونکہ انہوں نے مجھے، یشوع نے تو کہا تھا، کالب نے کہا اگر خدا راضی ہے تو ملک دے گا، لیکن خدا ان سے راضی نہ ہوا. اور 5 باتیں وہاں پر لکھی جس کی وجہ سے خدا ناراض ہوا. آئیے ذرا مقدس کلام میں سے پڑھیں 14واں باب اور اس کی پہلی آیت سے میں چاہوں گا ہم پڑھیں. 14ویں باب کی پہلی آیت جی. ساری جماعت زور زور سے چیخنے لگی. اچھا یہاں پر لکھا ہے جب ان 10 لوگوں کی آواز سن لی نا، وہاں تو جبار ہے، وہاں تو زوراور لوگ ہیں، وہاں قوت والے لوگ، ہم جیت نہیں سکتے. تو کلام میں لکھا ہے تب ساری جماعت زور زور سے، کس طرح؟ نہیں چیخ بھی رہی ہے لیکن ساتھ لکھا ہے کس طرح؟ زور زور سے چیخنے لگی. اور لوگ زور زور سے چیخنا، یہ کس کی طرف اشارہ؟ لوگ زور زور سے چیخ رہے ہیں کہ ہم مصر سے نکل آئے اور جو خدا ہمیں مصر سے نکال لایا وہ اب بیابان میں ہمیں مرنے کے لیے کیا کر رہا ہے؟ چھوڑ رہا ہے. وہ ہمیں ان کا مقابلہ کرنے کے لیے کہتا ہے جو جبار ہے، اور ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اب لکھا ہے لوگ رو رہے ہیں، چیخ رہے ہیں. تو ایک طرح سے یہ اگر آپ یہاں پر کہیں، وہ کہہ رہے ہیں آگے زوراور لوگ ہیں، تو کیا ملک کے مصر میں فرعون زوراور نہیں تھا یا نہیں تھا؟ جب ان کے بچوں کو ان کے ہاتھوں سے لے کر ان کے سامنے قتل کر رہا تھا، اگر آپ زوراور تھے تو وہاں سے بچ کے دکھاتے؟ کیا جب خدا انہیں دیر کلزم پر جب انہیں صاف نظر آ رہا تھا پیچھے فرعون کی فوج رتھوں سمیت آ رہی ہے جب ہمیں مار دیں گے، کمزور تو وہ وہاں بھی تھے، لیکن کیا خدا نے وہاں پر پانی کو دوسرے کر کے ثابت نہیں کیا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں؟
تو अब की बार भी उन्हें खुदा पर क्या करना चाहिए था? भरोसा, यकीन करना चाहिए था। उन्होंने खुदा पर यकीन करने के बजाय किन पर भरोसा किया? वो 10 लोगों पर जिन्होंने ये कहा हम जीत। तो याद रहे, जो खुदा मिस्र में जोरावर था वो कनान में भी क्या होगा? वो जोरावर था। जो वहां फाते था वो वहां भी फाते होगा। उन्हें जरूरत इस बात की थी, वो खुदा पर क्या रखते? भरोसा रखते। खुदा जब कोई बात कहे तो फिर उस पर ईमान रखिए। और यहां पर लिखा है ये जोर जोर से रोने लगे और किसका इजहार किया? कम इत्तकादी का, बेयकीनी का। और याद रहे, खुदा को हमेशा वो लोग पसंद आए हैं जिन्होंने खुदा पर क्या रखा है? ईमान रखा है। और कलाम में लिखा है बगैर ईमान के खुदा को पसंद आना। मैं दिलचस्प बात बताऊं, खुदा ने नूह से कहा तू क्या बना एक, और एलन जी वाइट लिखती हैं कि उससे पहले आसमान से कभी बारिश, और खुदा ने कहा कश्ती बना दे, आसमान से बारिश आएगी। नूह के लिए मुश्किल था मानना। फिर नूह से कहा कि तू जानवरों को अंदर लेकर आना। खाला जी नूह कह सकता सी खुदावन कदों जानवर मेरी बोली समझ देने कि मैं आवाज मारांगा शेर आ जाए और शेर आ जाएगा? कैसे मुमकिन है मैं परिंदों से कहूं और वो आ जाए? और फिर अगर आ भी जाएंगे तो फिर बड़े तहजीब से कश्ती में बैठेंगे। आप समझ रहे? लेकिन नूह ने कोई सवाल नहीं। नूह खुदा पर क्या लेकर आया? कैसे होगा मुझे नहीं पता, खुदा ने कहा है अब ये होगा। ये कैसे होगा ये उसका काम। खुदा ऐसे लोग पसंद करता है जो ईमान रखते हैं। तो लिखा है खुदा को राजी करना है। तो यशवा और कालब ने क्या किया? उन्होंने भी, वो भी देख कर आए थे बड़े लोग, कदावर लोग, लेकिन उन्होंने खुदा पर क्या रखा? ईमान रखा। वो कहता है अगर खुदा राजी है तो खुदा किन से राजी है? जो क्या रखते हैं? ईमान। ईमान मतलब जो चीखना चिल्लाना शुरू ना, ईमान रखे, खुदा उनसे राजी है। अगली आयत और लिखा उस रात रोते ही रहे। बेटे सुने सामने देखे, और कुल बन इसराइल मूसा और हारून की क्या करने लगे? शिकायत करने लगे। डॉक्टर साहब एक और मसला जिससे खुदा राजी नहीं रहता, नाराज हो जाता है, वो है क्या? सो यहां पर वो तनकीद करने में बड़ी जल्दी थी। खुदा रोटी नहीं देता, खुदा पानी नहीं देता, खुदा मारने के लिए ले आया, खुदा ब्याबान में ले आया, कैसे रहबर दे दिए, आगे हम मरेंगे, हमारे बच्चे लूट का मार। शिकायत बढ़ी है। आज भी बहुत सारे लोग खुदा से शिकायत की बात करें तो अंबार लगे, मैं बीमार हूं ये खुदा की, ये भी ओदी गलती है, मैं बेरोजगार हूं ये भी उसकी गलती है, मैं घर नहीं बना सका ये भी उसकी गलती है, मैं अच्छा नहीं पहन सका। सारे मसलों के अंबार लगाकर खड़े कर देंगे। लेकिन एक शुक्रिया, देखिए ना, शुक्रगुजारी भी तो है, मेरे पास जिंदगी है, मेरे पास सेहत है, मेरे पास और जो कुछ है, ये पैसे से नहीं आ सकती। तो शुक्रिया कहने के बजाय जो लोग क्या करते हैं? शिकायत करते हैं। वो खुदा को राजी, खुदा उनसे राजी है, यशवा और कालब, जिसने ईमान रखा और बगैर किसी बुड़बुड़ाने के खुदा पर क्या रखा? भरोसा रखा। तो वो खुदा को राजी करने का तरीका ये है कि हम क्या करें? ईमान रखें और शिकायत बुड़बुड़ाए ना, ऐ की कर देता, ओ की कर देता। ठीक है, अयूब के बारे में लिखा है, आंखें खोलिए और सामने देखिए, लिखा है अयूब के बारे में लिखा है सब कुछ जाता रहा ना। उसकी बीवी ने कहा कि क्या तू अब भी खुदा की इबादत करेगा? खुदा के नाम की तकफीर कर और मर जा। उसने कहा तू तो नादान औरतों किसी बात करती है, हम खुदा क्या से सुख पाए और दुख ना पाए। कोई गल नहीं, कोई शिकायत नहीं, कोई कंप्लेन नहीं। अगर उसने दिया है, उसने ले लिया, उसी के नाम की क्या हो। तो ये खूबसूरत रवैया है कि खुदा से प्यार करें, लेन देन के हिसाब में ना पड़ जाए। भरोसा रखें कि खुदावन सारी चीजों को अपने फजल से क्या करेगा? दुरुस्त करेगा। और फिर आगे अगर हम पढ़ते हैं तो एक और बड़ी खूबसूरत आयत, चौथी आयत मैं चाहूंगा, उसमें हमें एक और सबक मिलता है जी। फिर वो आपस में कहने लगे किसी को अपना सरदार बनाते हैं और मिस्र को लौट जाएं। और कलाम में लिखा है उन्होंने कहा सरदार बनाए और कहां चले जाएं? बहुत सारे लोग खुदा को इसलिए राजी सर कभी नहीं कर पाते शबाज भाई,
وہ ہمیشہ کہاں لوٹنے کے بارے میں سوچتے ہیں؟ پیچھے. کلام میں لکھا ہے جو حل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھے وہ میرے لائق وہ نہیں ہے. کلام میں پڑھ کر دیکھے لکھا ہے جب خداوند نے سدوم اور عمورہ سے لوط کو، اس کی بیوی کو اور اس کی بیٹیوں کو باہر نکالا تو صرف ایک بات کہی کہ پیچھے مڑ کر بس. کلام میں لکھا ہے وہ چاروں محفوظ تھے، پیچھے آگ اور گندک برس رہی ہے. کلام میں لکھا ہے کہ لوط کی بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور نمک کا. پوری بائبل میں ایک عورت کو کلام میں لکھا یاد رکھو. پوری بائبل میں ایک عورت کے بارے میں لکھا ہے، اس عورت میں یاد رکھو. کس کو؟ ہاں، پوری بائبل میں ایک عورت کو یاد رکھنے کے لیے کہا گیا ہے. اور انکل وہ پتہ کون سی ہے؟ وہ لوط کی بیوی ہے. لکھا یسوع نے کہا لوط کی بیوی کو یاد رکھو. وجہ کہ اس نے کیا دیکھا؟ وہ لوگ جو خدا کے ساتھ چل کر دوبارہ گناہ کی طرف پیچھے دیکھتے ہیں وہ خدا کو کبھی راضی کریں گے جو ہمیشہ کس کی طرف دیکھیں گے؟ آگے دیکھیں گے، بڑے آگے. کوئی بات نہیں، خدا مدد کرے گا. اور جو ایسا کرتے ہیں وہ خدا کو راضی کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ دو باتیں اور بھی میں چاہتا ہوں ہم مقدس کلام میں سے غور کریں. اگر ہم مقدس کلام میں سے پڑھیں اس کی 9ویں آیت، 14 باب کی 9ویں آیت. وقت اتنا ہو یشوع اور کالب نے کہا وقت اتنا ہو کہ تم خداوند سے بغاوت نہ کرو. خدا سے بغاوت کا مطلب ہوتا ہے نافرمانی کرنا، باغی ہو جانا، سرکش ہو جانا. اب یہاں پر لکھا ہے خدا سے خدا کہہ رہا ہے، خدا نے بنی اسرائیل کو کہا کہ تم آگے بڑھو اور میں تمہارے ساتھ ہوں، میں لڑوں گا، میں جنگ کروں گا، میں دودھ اور شہد جہاں بہتا ہے وہ جگہ دوں گا. لیکن انہوں نے کیا کی؟ بغاوت کی اور کہا کہ نہیں، ہمارے تو بچے بھی کیا ٹھہریں گے، خدا میں مروائے گا، ہمارے بچے کیا ٹھہریں گے، لوٹ کا مال. تو جب یہ نافرمانی ہے، یہ بغاوت ہے، اور نافرمانی کرنے والے کبھی خدا کو نافرمانی راضی نہیں کر سکتی. اور آگے لکھا ہے اور نہ اس ملک کے لوگوں سے ڈرو، وہ تو ہماری خوراک ہے، ان کی پناہ ان کے سر سے جاتی رہی ہے. یشوع کہہ رہا ہے ان لوگوں سے نہ ڈرو. اور کلام میں لکھا ہے بزدل خدا کی بادشاہی کے وارث. آپ اور میں بھی کبھی کبھی یسوع کا وہاں انکار کر دیتے ہیں جہاں میں کرنے کی ضرورت. کبھی کبھی ایمان پر کھڑا ہونا پڑتا ہے، کبھی کبھی ایمان پر کھڑے ہونے کی قیمت دینی پڑتی ہے. اور کلام میں لکھا دانیل نے وہ قیمت دی، صدرک مسک عبدالجو نے وہ قیمت دی. کلام میں پڑھ کر دیکھیں یوحنا نے ایمان پر کھڑے ہونے کی قیمت ادا کی. جب اسے کہا گیا، اس نے کہا تجھے اپنے بھائی کی بیوی کو رکھنا روا نہیں ہے. وہ کہہ سکتا تھا کہ یار مینو کیڑی مصیبت یہ چھڈو آپ، لیکن ایمان پر کھڑا رہا. وہ کہا کلام جو سچ ہے وہ یہی ہے کہ ایسا ٹھیک نہیں ہے. قیمت ادا کی. آگے پڑھ کر دیکھیں یعقوب جو 3 خاص رسولوں میں سے تھا، اس نے بھی ایمان پر کھڑے ہونے کی قیمت دی. لکھا اس کے سر کو کیا کر دیا گیا. تو ایمان پر کھڑا ہونے کی ہمیں قیمت دینی پڑے گی. اور جنہوں نے دی وہ خدا ان سے کیا ہوا؟ راضی ہوا. اور کلام میں پڑھ کر دیکھیں خداوند نے جو موسیٰ سے کلام کیا، موسیٰ سے کہا موسیٰ یہ سارے لوگ جو نافرمان ہیں ان ساروں کو پیچھے چھوڑوں گا اور صرف آگے لے کر جاؤں گا کسے؟ اگر اس کی ہم آیت نمبر 24 پڑھیں تو لکھا پر اس لیے ڈاکٹر صاحب 24ویں آیت، پر اس لیے میرے بندہ کالب کی کچھ اور ہی طبیعت ہے اور اس نے میری پوری پیروی کی. میں اس کو اس ملک میں جہاں وہ ہو کر آیا ہے پہنچاؤں گا اور اس کی اولاد اس کے وارث. کس کو وہاں لے کر جاؤں گا؟ کلام میں لکھا ہے میرے بندہ کی کچھ میرے بندہ کالب کی کچھ ہاں پوری پیروی کی. لیکن یہاں پر خاص بات ہے، ٹھیک ہے، اس کی کچھ اور ہی طبیعت ہے. کیا پتہ ہے آپ میں بھی ہم کبھی کہتے ہیں نہیں یہ طبیعت کچھ، جب آپ لوگوں سے ملتے ہیں تو آپ کچھ کے بارے میں کہتے ہیں اس کی طبیعت کچھ، اس کا مزاج کچھ اور ہے. تو جو اور مزاج رکھتے ہیں وہ خدا کو کیا کرتے ہیں؟ راضی کرتے ہیں. اور راضی کرنے کے لیے جو شرائط ہے وہ یہ ہے، پہلی بات اگر ہم اسے ریوائز کریں، پہلی بات وہ لوگ جو خدا پر ایمان رکھتے ہیں وہ خدا کو کیا کریں گے؟ راضی کریں گے. دوسری بات
जो बगैर शिकायत के खुदा की क्या करेंगे, पैरवी करेंगे, वो खुदा को क्या करेंगे, राजी करेंगे। और फिर हमने ये भी सीखा कि जो लोग फर्माबरदारी और बगैर बुज़दिली मतलब बहादुर होके, निडर होके खुदा की पैरवी करेंगे, वो खुदा को क्या करेंगे, राजी करेंगे। और जो फर्माबरदारी के साथ बढ़ेंगे वो खुदा को राजी करेंगे। लेकिन जो बुज़दिली के साथ, नाफरमानी के साथ, बेयकीनी के साथ खुदा की पैरवी करना चाहते हैं, वो खुदा को कभी राजी। और जिन्होंने राजी किया उन्हें क्या फायदा हुआ? हाँ, फायदा हुआ। कलाम में लिखा है उन्हें वो जगह दी गई जहां दूध और शहद बहता है। अगर आप और मैं भी खुदा को राजी करें तो क्या हमें भी कोई ऐसी जगह मिलेगी जहां दूध और शहद बहता है? जवाब है, जवाब है, जवाब है हाँ, हमें भी जगह मिलेगी। कलाम में लिखा है आगे हमारे लिए नया आसमान और नई जमीन क्या है, तैयार है, जहां पर हमें जाना है। और मैं आपको यकीन दिलाऊं वो दूध और शहद की नहरों से भी वाला है। बड़ी बड़ी बात है। वहां अगर जाए गए, वहां लिखा है वहां पर आबे हयात का डॉक्टर साहब दरिया बहता है, पिए। और दरख्त ऐसा कि महीने में गालबन 12 मरतबा फलता है, फल खाएंगे, शेर होंगे और कभी बीमार, कभी कमजोर नहीं होंगे और रहेंगे और हमेशा वहां पर खुदा उनके साथ होंगे। काश हम खुदा को राजी करें ताकि उस जगह जाएं जहां पर दूध और शहद बहता है। खुदा अपने कलाम के सबसे में बड़ी बरकत है। आमीन।